शरीफ उद्दीन पीरजादा उर्फ आम में जद्दा के जादूगर कहलाते थे। ये मुल्क के वाहिद कानून दान थे जो कानून से हर किस्म की गुंजाइश निकाल लेते थे। चुनाचे अयूब खान से लेकर जनरल परवेज मुशर्रफ तक ये मुल्क के हर आमिर के दस्ते रास्त रहे। जनरल ज़ियाउल हक मुर्शद, जबकि जनरल परवेज मुशर्रफ इन्हें बॉस कहते थे। जनरल परवेज मुशर्रफ ने 1999 के टेक ओवर के बाद बॉस को टेक ओवर की कानूनी गुंजाइश पैदा करने की जिम्मेदारी सौंप दी और पीरजादा साहब ने इनके हाथ में एहतसाब की लाठी थमा दी। इनका फरमाना था, आपके लिए सिर्फ 2 लोग खतरनाक हैं, बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ, और ये दोनों सिर्फ एहतसाब की लाठी से मारे जा सकते हैं। जनरल मुशर्रफ को ये नुस्खा पसंद आ गया, चुनाचे एहतसाब ब्यूरो को 1 हफ्ते में नैब बना दिया गया और लेफ्टिनेंट जनरल सईद मोहम्मद अमजद को चेयरमैन बना दिया गया। जेरी जेम्स और डॉक्टर WF पेपर ये दोनों मामूली दर्जे के अमरीकी वकील थे और ये शरीफुद्दीन पीरजादा के दोस्त थे। ये तीसरी दुनिया के मुल्कों पर नजर रखते थे। इन्हें पाकिस्तान में एहतसाब की इत्तला मिली तो इन्होंने ब्रॉडशीट LLC के नाम से ऑफशोर कंपनी रजिस्टर कराई और ये शरीफुद्दीन पीरजादा के जरिए जनरल परवेज मुशर्रफ तक पहुंच गए। ब्रॉडशीट ने जनरल परवेज मुशर्रफ को पेशकश की, हम आपके करप्ट लोगों के असासे तलाश करेंगे और आप हमें इन असासों का 20% दे दीजिएगा। ऑफर अच्छी थी क्योंकि पाकिस्तान की जेब से धेला भी नहीं जाना था। कंपनी ने असासे तलाश करने थे, 20% अपने पास रख लेना था और 80% नैब को दे देना था। कंपनी ने यह भी बताया, हमारे पास शरीफ फैमिली के $5 अरब के असासों के सबूत हैं। जनरल परवेज मुशर्रफ खुश हो गए और उन्होंने चेयरमैन नैब को मुआहिदे का हुक्म दे दिया। फारूक आदम नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल थे। ये जज्बाती और लापरवाह इंसान थे। उन्होंने मुआहिदे पर नजर दौड़ाई और हाँ में सर हिला दिया और यूं जनरल अमजद और डॉक्टर WF पेपर ने मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। ब्रॉडशीट के पाकिस्तानी नुमाइंदे तारिक फवाद मलिक ने गवाह की जगह साइन कर दिए। नैब ने 200 लोगों की फहरिस्त इनके हवाले कर दी। पूरी शरीफ फैमिली, आफ्ताब अहमद शेरपाव, जनरल जाहिद अली अकबर और एडमिरल मंसूरुल हक समेत मुल्क के आला बिजनेसमैन, ब्यूरोक्रेट्स और सियासतदान फहरिस्त में शामिल थे। नैब ने भुट्टो फैमिली के असासों का खोज लगाने के लिए एक दूसरी कंपनी इंटरनेशनल ईस्ट रिकवरी IAR के साथ मुआहिदा कर लिया और यूं दोनों कंपनियों ने अपना काम शुरू कर दिया। कावे मौसवी ब्रॉडशीट लंदन के साथ वाबस्ता था। ये ईरानी नसरात था, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था और ह्यूमन राइट्स पर काम करता था। ये इस जमाने से पहले हाई कमिश्नर अकबर बाबर के साथ राब्ते में था और ये बाद अज़ां हाई कमिश्नर अब्दुल कादिर जाफर के साथ नत्थी हो गया। अकबर बाबर रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट, दानिश्वर और प्रोफेसर हैं जिन्हा के नाम से कायदे आजम पर फिल्म बना चुके हैं। इनके एक अजीज फौज में ब्रिगेडियर थे। ये इसके जरिए जनरल मुशर्रफ तक पहुँचे और जनरल मुशर्रफ ने इन्हें बरतानिया में हाई कमिश्नर लगा दिया। ये बाद अज़ां जिन्हा फिल्म में घपले की वजह से बदनाम हो गए। इन्हें 6 माह बाद हटाकर इनकी जगह कराची के मशहूर बिजनेसमैन अब्दुल कादिर जाफर को हाई कमिश्नर बना दिया गया। ये मुल्क के नामवर इंडस्ट्रियल ग्रुप जाफर ब्रदर्स से ताल्लुक रखते थे और कराची में इंग्लिश स्पीकिंग यूनियन चलाते थे और जनरल मुशर्रफ इनसे बहुत मुतासिर थे, लिहाजा ये हाई कमिश्नर बना दिए गए। कावे मुसव्वी इनके साथ भी नत्थी हो गया। जेरी जेम्स इस दौरान पाकिस्तान आता और जाता रहा और ये बहाने से नैब से रकमें भी बटोरता रहा। करप्ट ब्यूरोक्रेट्स और बिजनेसमैनों ने 2001 में प्ली बार्गेन शुरू कर दी। नैब के अकाउंट में पैसे आए तो ब्रॉडशीट हिस्सा लेने के लिए पहुंच गई। नैब ने पूछा कौन सा हिस्सा, तो जेरी जेम्स ने मुआहिदा सामने रख दिया। मुआहिदे में लिखा था, नैब जो भी रिकवरी करेगा इसमें से 20% ब्रॉडशीट को अदा करेगा। दूसरा, कंपनी ने सिर्फ असासों की निशानदेही करनी थी, रिकवरी इनकी जिम्मेदारी नहीं थी और नैब हर निशानदेही के बाद 20% अदायगी का पाबंद होगा। नैब को इस वक्त पता चला हमने जल्दबाजी में ब्रॉडशीट के साथ गलत मुआहिदा कर लिया है। हम हर रिकवरी में से इसे 20% अदा करने के पाबंद हैं और ये असासों की निशानदेही के बाद भी 20%
فیصد کی حقدار ہو جائے گی۔ چیئرمین کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، تاہم یہ جیسے تیسے اس معاہدے کو 2002 تک گھسیٹتے رہے۔ نیب براڈ شیٹ کو تھوڑی بہت ادائیگی بھی کرتا رہا، تاہم 2003 کے شروع میں یہ معاہدہ توڑ دیا گیا۔ کمپنی ثالثی کی عالمی عدالت میں چلی گئی اور کیس چلنا شروع ہو گیا۔ اس دوران کاف لیگ کی حکومت بنی، کرپٹ سیاستدان نئی حکومت کا حصہ بن گئے اور ایڈمرل منصور الحق کے ساتھ پلی بارگین ہو گئی۔ 2007 میں NRO ہوا، پاکستان پیپلز پارٹی کے مقدمے ختم ہو گئے، جنرل مشرف کا سورج ڈوب گیا اور آصف علی زرداری طلوع ہو گئے۔ جیری جیمز نے نئی حکومت سے رابطہ کیا اور آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کا عندیہ دے دیا۔ آصف علی زرداری نے سیٹلمنٹ کی منظوری دے دی اور نیب نے جیری جیمز کو ادائیگی کر کے اس سے کیس واپس لینے کا معاہدہ کر لیا۔ جیری جیمز کو کتنی رقم ادا کی گئی؟ اس سلسلے میں $50 لاکھ اور $15 لاکھ دو فگرز دی جاتی ہیں۔ بہرحال جیری رقم لے کر چلا گیا تو پتا چلا کہ نیب کے ساتھ فراڈ ہو گیا۔ براڈ شیٹ LLC 2005 میں ڈیفالٹ کر گئی تھی، جس کے بعد جیری جیمز نے اس کے نام سے ایک نئی کمپنی بنائی، رقم لی اور رفو چکر ہو گیا۔ اس دوران کاوے مصوی کھل کر سامنے آ گیا اور اس نے اعلان کر دیا کہ یہ کمپنی میری ہے اور پاکستان کی میرے ساتھ کوئی سیٹلمنٹ نہیں ہوئی، میرا کلیم قائم ہے۔ عدالت نے اس کا موقف مان لیا اور یوں کیس چلتا رہا۔ اس دوران جیری جیمز ستمبر 2011 میں پیرس کے ایک ہوٹل کی 5ویں منزل سے نیچے گر کر مر گیا۔ یہ موت حیران کن تھی، لوگ اسے خودکشی بھی کہتے ہیں اور سازش بھی، تاہم جیری جیمز اس کے ساتھ ہی ماضی میں دفن ہو گیا اور پیچھے کاوے مصوی رہ گیا۔ میں آپ کو یہاں بھی بتاتا چلوں، براڈ شیٹ 1999 میں بھی بنی تھی اور یہ 2005 میں ختم ہو گئی تھی اور اس کے پاس بظاہر پاکستان کے علاوہ کوئی کیس نہیں تھا، اور نیب کے ماضی کے تمام چیئرمین یہ بھی مانتے ہیں کہ براڈ شیٹ نے نیب کو دھوکہ دینے کے علاوہ کوئی کام نہیں کیا تھا۔ یہ لوگ ہر میٹنگ میں کوئی نہ کوئی کہانی سنا کر مزید پیسے بٹور لیتے تھے۔ ہم اب تازہ ترین واقعے کی طرف آتے ہیں۔ پاناما کیس کا فیصلہ ہوا، میاں نواز شریف کو سزا ہو گئی اور کاوے مصوی نے اس سزا کے بعد واویلا شروع کر دیا۔ ایون فیلڈ کے فلیٹس کی لیڈ ہم نے دی تھی، چنانچہ مجھے حصہ دیا جائے۔ اس نے 2017 میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں پٹیشن بھی دائر کر دی تھی۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر لطیف کھوسا اس کے وکیل تھے۔ بہرحال قصہ مختصر، عالمی ثالثی عدالت نے دسمبر 2018 میں پاکستان کو براڈ شیٹ کو $60 ملین ادا کرنے کا حکم دیا۔ عمران خان اقتدار میں آ چکے تھے۔ حکومت نے وزیر اعظم کی ایڈوائس پر فیصلے کے خلاف لندن کی ہائی کورٹ میں پٹیشن فائل کر دی۔ اس دوران کاوے مصوی کے وکیل بیرسٹر ظفر علی QC نے پاکستان سے رابطے شروع کر دیے۔ بیرسٹر ظفر علی خود کو ملک کے ایک مضبوط عہدیدار کا کلاس فیلو بتاتے ہیں۔ یہ متعدد مرتبہ پاکستان آئے اور وزیر اعظم اور 2 وزراء کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی۔ کاوے مصوی نے ان کے ذریعے 2 نئے دانے پھینکے۔ اس نے دعویٰ کیا 2016 میں سعودی عرب سے $1 ارب لندن شفٹ ہوئے اور سنگاپور کے ایک بینک میں میاں نواز شریف کے $1 بلین پڑے ہیں۔ یہ اس دانے کے ذریعے حکومت کو گھیرنا چاہتا تھا، لیکن شہزاد اکبر اسے سن 2000 سے جانتے تھے۔ یہ اس کے جھانسے میں نہیں آئے۔ مصوی نے اس دوران ایک اور کوشش کی۔ اس نے لندن ہائی کورٹ کو درخواست دے دی۔ نیب کورٹ نے شریف فیملی کے فلیٹس کو کرپشن قرار دے دیا، لہٰذا انہیں میرے حوالے کر دیا جائے، میں اپنا کلیم ان کے ساتھ ایڈجسٹ کر لوں گا۔ عدالت نے 2 جنوری 2021 کو مصوی کی یہ درخواست مسترد کر دی، تاہم پاکستان ہائی کمیشن کے اکاؤنٹ سے $60 ملین نکال کر کاوے مصوی کو دے دیے اور یہاں سے نیا کھیل شروع ہو گیا۔ اپوزیشن نے حکومت سے یہ پوچھنا شروع کر دیا کہ یہ رقم ہائی کمیشن کے اکاؤنٹ میں کس نے رکھوائی تھی اور عدالت کو کس نے یہ رقم نکالنے کی اجازت دی تھی، اور نیب نے آج تک شریف فیملی سے کیا ریکوری کی۔ دوسری طرف کاوے مصوی روز کسی نہ کسی پاکستانی چینل کو انٹرویو دیتا رہا اور شریف فیملی PTI اور اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کرتا ہے، لیکن یہ اپنی گفتگو کے دوران ان $5 ملین کا ذکر نہیں کرتا جو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے جیری جیمز کو دیے تھے۔ سمجھدار لوگ اس کے انٹرویوز سے یہ اندازہ لگا رہے ہیں شاید یہ وہی طریقہ ہے جس کے بارے میں 27 دسمبر کو آصف علی زرداری نے PDM کی قیادت کو بتایا تھا اور کہا تھا
دودھ سے مکھی کو کیسے نکالا جاتا ہے، یہ آپ ہم سے سیکھیں۔ میں جب بھی مصوی کا کوئی نہ کوئی تازہ انکشاف سنتا ہوں تو میرا قہقہا نکل جاتا ہے اور میں کھڑا ہو کر زرداری سب پر بھاری کا نعرہ لگاتا ہوں۔ آپ بھی جب مصوی کو دیکھیں تو اٹھ کر یہ نعرہ لگا دیا کریں۔